بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام تعريف الله رب العزة کے لیے ہے اور ہر قسم کی رحمت اور درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہو۔ آج جس چیز کا ہم آغاز کر رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا ایک بہت ہی خوبصورت مجموعہ ہے، ایک کتاب کی صورت میں، جس کتاب کا نام ہے ریاض الصالحین۔ اس کتاب کا نام ہے ریاض الصالحین من کلام سید المرسلین۔ یہ وہ کتاب ہے جو نیک اور صالحین کے لیے ایک ریاض اور ایک باغیچہ ہے، ایک بہت بڑا باغ ہے۔ من کلام سید المرسلین، سید المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا ایک خوبصورت مجموعہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر کوئی انسان آداب زندگی جاننا چاہتا ہے کہ انسان زندگی کیسے گزارے، زندگی کا کیا طریقہ ہونا چاہیے، کون سا معاملہ کس انداز سے اس کو پورا کرنا ہے، اس شخص کے لیے اس کتاب ریاض الصالحین کا ایک دفعہ پڑھنا لازم اور ضروری ہے۔ کتاب ریاض الصالحین کو اس کے مؤلف امام یحییٰ بن شرف النووی، جن کی تفصیل سے انشاءاللہ تعالی ہم حالات بعد میں جانتے ہیں، انہوں نے اپنی اس کتاب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سے ایک ایسا مجموعہ جمع کیا ہے جس کا انسان کی تقریباً زندگی کے ہر پہلو سے کوئی نہ کوئی تعلق ہے، خواہ وہ عقیدہ ہے، خواہ وہ انسان کی روزمرہ کی زندگی ہے، اور احادیث کو اس طرح کر کے جمع کیا ہے کہ انتہائی ہی خوبصورت انداز سے ان کو آپس میں پروا ہے۔ اس حدیث میں اغلباً 1903 احادیث ہیں، یعنی 1903 احادیث ہیں اس کتاب میں، جنہیں وہ صحابی کا نام لے کے غالباً اور کبھی کبھی نادراً تابی کا نام بھی لے کے اور صحابی کا نام لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ روایات نقل کرتے ہیں، جن کو انہوں نے 372
چیپٹر بنا کے، یعنی اس کے جو ہے وہ انہوں نے اس طرح کر کے جو ہے وہ چیپٹر بنائے ہیں کہ اس کو فصل کے طور پہ قائم کیا ہے، اور اکثر وہ اپنے اس فصل کا آغاز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول یا فعل سے آغاز کرتے ہیں، اور بہت کم شاد و نادر کسی صحابی کا یا کسی تابعی کا قول لے کے آتے ہیں، اور اپنے اس پوری اس فصل کو انہوں نے 15 کتابوں میں ڈیوائیڈ کیا ہے، یعنی جیسے ایک عقیدہ ہے، ایک اخلاق ہے، ایک جو ہے وہ اس طرح کر کے 15 کتابوں میں جو ہے وہ کیا ہے، اور ہر ایک کتاب کے اندر بہت سارے ابواب قائم کیے ہیں جن کی تعداد تقریباً 373 باب بن جاتی ہے۔ یہ مختصر سا اس کتاب کا تعارف ہے۔ الغرض امام نووی رحمہ اللہ کی یہ کتاب جس کو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، جس کا نام ریاض الصالحین کے نام سے ہے، یہ انسان کے اخلاق، آداب زندگی، گھر اور گھر سے باہر کے جو انسان کے اعمال ہوتے ہیں اس کے متعلق احادیث جمع ہیں۔ اس کتاب کے تعارف کے بعد، اس کتاب کو آغاز کرنے سے پہلے یاد رکھ لیں کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے، ایک مسلمان ہونے کے بنیادی پوائنٹ سے ہمیں اس چیز کا جاننا سمجھنا ضروری ہے، ایک مسلمان ہونے کے لیے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جس دین کو لایا گیا ہے، جس دین کو ہم تک پہنچایا گیا ہے، یہ ایک ایسا دین ہے، اور یہ ایک ایسا جو ہے وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے جس کی دنیا میں بھی نجات ہے اور آخرت میں بھی نجات ہے۔ تو دین کے ہر کام کا آغاز، انسان کو اخلاص سے کرنا ہوتا ہے، اخلاص ایک ایسا عمل ہے کہ جس کا تعلق انسان کے اس سوچ اور نظریے سے ہوتا ہے، اور اسلام کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے انما الاعمال بالنیات، انسان کے اعمال کا دار و مدار اس کی نیت پہ ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ہم یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھ رہے ہیں، اور اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے اندر یہ طلب اور چاہت پیدا ہو کہ یہ جو کام ہم کر رہے ہیں یہ خالص اللہ کی رضا کے لیے ہے، جس کورس کا آج ہم آغاز کر رہے ہیں، ریاض الصالحین کا، اس میں ہم سے نہ ہی ہمارا مقصد ہے کہ لوگ ہمیں کہیں کہ ہم حدیثیں پڑھ چکے ہیں، نہ ہی ہمارا کوئی مقصد ہے کہ لوگ ہمیں عالم کہیں، مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت ہے، اور جس سے محبت ہوتی ہے اس کی ہر ایک بات سے، چاہت سے بھی انسان کو لگاؤ ہوتا ہے۔ پہلا پوائنٹ ہے اخلاص پیدا کرے۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یاد رکھ لیں کہ علم کی ایک بہت بڑی فضیلت ہے، جاننا، معلومات حاصل کرنا، اس کی ایک بہت بڑی اہمیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا تھا، اور آدم علیہ السلام کے اندر روح ڈالنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا تھا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ یہ فرشتوں کا سجدہ کروانا، اس میں جو پوائنٹ بنایا گیا تھا، یعنی پوائنٹ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام جسمانی طور پہ فرشتوں سے بڑے ہیں؟ نہیں،
آدم علیہ السلام اپنی طاقت اور قوت میں فرشتوں سے بڑھ گئے تھے؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے جس چیز میں انہیں بلند کیا وہ تھا معلومات اور علم. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو علم عطا فرمایا جس چیز کا علم ابھی فرشتوں کو نہیں دیا تھا، اور پھر فرشتوں سے کہا کہ آؤ تم بتاؤ. فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین. فرشتے لاجواب ہو کے کہتے ہیں قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحکیم. فرشتوں نے لاجواب ہو کے کہا اے اللہ پاک ہے تو، تیرے علاوہ کوئی علم رکھنے اور تیرے ہم صرف وہی جانتے ہیں جو تو نے ہمیں سکھایا ہے. لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. پھر اللہ نے آدم علیہ السلام سے کہا بیان کیجئے وہ علم جو آپ کو سکھایا گیا ہے. یا آدم انبئهم باسماء هؤلاء. تو انسانیت کو فضیلت اور ملی اس بنیاد پہ جو جس چیز میں مقابلہ کیا گیا کہ انسان معلومات اپنے اندر محفوظ کر سکتا ہے، اور اس معلومات میں جو سب سے بڑا علم ہے، سب سے بڑا علم ہے کہ انسان یہ جان لے کہ میں اس دنیا میں اور اس دنیا کے بعد والی آخرت کی زندگی میں جو اصلی کامیابی ہے اس کو کیسے حاصل کر سکتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو تو ہم نے بہت دفعہ سنا ہوگا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے، لیکن ہم نے اس حدیث پہ یہ غور نہیں کیا ہے کہ یہاں علم سے مراد کون سا علم ہے، فرض ہونے سے مراد کون سا فرض ہے. یاد رکھ لیں کہ یہاں علم سے مراد وہ علم ہے کہ جب زبان مبارک سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ جاری کیے تو اس وقت علم وہ تھا جس سے اللہ اور اللہ کے رسول کی معرفت حاصل ہوتی ہے. اس چیز کا انکار نہیں ہے، اس چیز کا کوئی انکار نہیں ہے کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہم نے کبھی اس پہ بہت کم غور کیا ہے کہ اس علم سے کون سا علم مراد ہے اور اس فریضہ اور فرض سے کون سا فرض مراد ہے. اس میں کوئی شک نہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انسان کو ہر چیز کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے، انسان کو ہر چیز کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جو علم یہاں اس حدیث میں بیان ہے اس علم سے مراد وہ والا علم ہے، وہ والا علم ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت اس حدیث کو بیان کیا اپنے زبان مبارک سے، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو علم تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام قرآن مجید میں ہمیں کیا پیغام دیا ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بنا رہے ہیں، وہ علم مراد ہے. اور اس فریضہ سے مراد یہ جیسے ہم اپنی زبان میں بول دیتے ہیں کہ یہ فرضی چیز ہے، وہ مقصود نہیں ہے. یہاں پہ مراد وہ فرض ہے جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، جیسے روزہ رکھنا فرض ہے، ایسے ہی علم حاصل کرنا بھی فرض ہے. ہاں اس علم سے وہ علم مراد ہے جس سے انسان حلال اور حرام، پاک اور ناپاک کو جان سکتا ہو. اتنا علم ہر مسلمان کے لیے حاصل کرنا فرض ہے. تو یاد رکھ لیں ابھی تک میں نے اپنی بات میں دو پوائنٹ بیان کیے ہیں. پہلا پوائنٹ ہے کہ انسان کو یہ جو کچھ بھی ہم پڑھ رہے ہیں
اس میں ہمیں اخلاص پیدا کرنا ہے. اور دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ علم ایک بہت بڑی چیز ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس علم, اس حدیث کے علم کو حاصل کرنا اس سے بھی زیادہ اہمیت رکھتا ہے. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ حدیث کسے کہا جاتا ہے, حدیث یہ کسے کہا جاتا ہے, ہا دال یا اور ث حدیث. ویسے تو اس کا معنی ہے حدث یعنی کسی نئی چیز کا آ جانا. ہم اپنی زبان اور لینگویج میں بولتے ہیں حادثہ ہو گیا, حادثہ یعنی ایکسیڈنٹ, فوراً کسی چیز کا رونما ہو جانا, پیدا ہو جانا, اس کو بولا جاتا ہے حادثہ. اور اسی سے نکلا ہے حدیث کہ جو پہلے نہیں تھا بعد میں وہ چیز آ گئی. تو یہ جو بھی ہم بول رہے ہیں, میں بات کر رہا ہوں, یہ پہلے نہیں تھا اور ابھی میں بول رہا ہوں, پہلے نہیں تھا اور ابھی میں بول رہا ہوں, تو یہ ایک میں نیا حادثہ پیش کر رہا ہوں, ایک نئی چیز بول رہا ہوں. اس لیے اس کو حدیث کو حدیث بولا جاتا ہے کہ پیچھے سے آگے ایک نئی چیز ہم بول رہے ہوتے ہیں. اور ویسے تو میری آپ کی ہر ایک انسان کی بات حدیث ہو سکتی ہے, لیکن جب ہم شریعت اسلامی میں لفظ حدیث بولتے ہیں تو یہاں سے مراد کیا لیا جاتا ہے, اس سے مقصود اور مطلوب کیا ہوتا ہے. عربی میں بیان کیا جاتا ہے کہ حدیث سے مراد ما نصب الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر. حدیث سے مراد وہ ہر چیز, وہ ہر بات, وہ ہر خبر مراد ہے جس کی نسبت اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جائے, خواہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہو, خواہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل ہو, اور خواہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی عمل کیا گیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل پہ کوئی اعتراض نہیں کیا, بلکہ خاموشی سے اس عمل کو ایکسیپٹ اور قبول کر لیا. تو یہ ان تین چیزوں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کی موجودگی میں ایک کام کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع نہیں کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی چیز کھائی گئی, کوئی کام کیا گیا, آپ وسلم دیکھ رہے تھے اور لوگ وہ کر رہے تھے, تو آپ نے کوئی اس پہ منع نہیں کیا. کچھ بھی نہ, خاموش رہنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اسے کہا جاتا ہے کہ یہ تقریری حدیث ہے. تو جس کو ہم حدیث بولتے ہیں, جس کو ہم حدیث بولتے ہیں, اس حدیث کو جو نسبت جو کسی بھی قول کی, کسی بھی بات کی, کسی بھی فعل اور ایکشن کی, کسی بھی سامنے ہونے والے واقعے کی نسبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ کام کیا گیا, ان تینوں کا نام حدیث ہے. یہ ہے آپ حدیث کا معنی اور مطلب, جو کہ اصطلاح میں یعنی دین کے اندر سمجھا جاتا ہے. اب اس حدیث کے بارے میں میں دو باتیں کروں گا, جن دونوں باتوں کے اوپر ایمان لانا میرے اور آپ کے لیے لازم اور ضروری ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اور ہم مسلمانوں کا ایمان ہے کہ قرآن مجید حرفاً حرفاً لفظاً لفظاً یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے, اور یہ اللہ کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا,
اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا، موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دعائیں سکھائی ہیں، ان دعاؤں میں سے ایک دعا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اللہ کے کلمات سے، اللہ کے کلمات سے میں ان کی پناہ میں آتا ہوں باقی چیزوں کے شر سے۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات، اللہ تعالیٰ کی وہ تام کلمات، کلمہ کی جمع ہے، کلام ہے، تو اللہ کے کلمات سے پناہ مانگی گئی ہے، اس لیے کہ اللہ کے کلمات اللہ کی صفت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے کلمات سے پناہ مانگی گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلمات اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفت، تو اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن مجید ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، سورۃ حجر کے اندر، یقیناً بے شک ہم نے اس کلام کو نازل کیا ہے اور ہم ہی یقیناً اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یعنی بہت سی تاکیدیں کر کے یہ اس بات کو بیان کیا ہے، سب سے پہلے انا، یقیناً بے شک، یہ انا بولا جاتا ہے جس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں کہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، یہ اس بات میں مکمل یقین ہے، یہ ہے بولا جاتا انا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی ذات وحدہ لا شریک ہے، تنے تنہا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے ہم جمع کا صیغہ استعمال نہیں کر سکتے کہ اللہ تم نے یہ کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم جب مخاطب کریں گے تو حدیث میں جیسے مخاطب کیا گیا ہے، اللہم انت الاحد الصمد، اے اللہ تو اکیلا ہے، تم اکیلے نہیں ہو، تو اکیلا ہے، تو اللہ تعالیٰ شرک سے پاک ہے۔ جب بندہ اللہ کو مخاطب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو جب مخاطب کرتا ہے تو مفرد اور ایک کا جو ہے لفظ استعمال کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کسی بات کو بڑا کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کسی بات کو بڑا کرنے کے لیے بولتا ہے، بے شک ہم نے یہ کام کیا۔ اللہ ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، لیکن اس بات کو بڑا کرنے کے لیے جو شاہانہ خطاب ہوتے ہیں وہ جمع کے صیغے کے ساتھ آتے ہیں، وہ مفرد کے صیغے کے ساتھ نہیں آتے ہیں، وہ ہمیشہ جمع کے صیغے کے ساتھ آتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی ذات کو بڑا کرنے کے لیے بولتا ہے کہ بے شک ہم نے نازل کیا، انا، اور پھر نا کے بعد اس بات کو دوبارہ سے اللہ نے فرمایا، نحنو، بے شک یقیناً ہم نے نازل کیا ہے ذکر کو، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اور بے شک یقیناً ہم ہی اس حفاظت کرنے والے ہیں، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ یہاں پہ پھر عربی میں اور باتیں پختہ کی گئی ہیں، ایک تو انّا کا لفظ لگا کے اور لحافظون پہ لام لگا کے اور حافظون کی جمع لگا کے اللہ تعالیٰ گویا کہ بہت بڑے چیلنج سے کہہ رہا ہے اس قرآن مجید، اس ذکر کو، یہاں پہ ذکر بولا ہے، نوٹ کریں، اس ذکر کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم ہیں اس کی حفاظت کرنے والے، کوئی اور نہیں ہے، ہم ہیں اس کی حفاظت کرنے والے۔ یہ اللہ نے ایک بہت بڑا بیان دیا ہے۔ اب سمجھنا یہ ہے کہ آیا یہاں مراد ذکر سے اللہ تعالی کا کلام قرآن مجید ہے؟ جی ہاں، قرآن مجید تو مراد ہے ہی ہے، تو کیا کچھ اور بھی مراد ہے؟ جی ہاں، نوٹ کریں اس بات کو جو میں بتانا چاہتا ہوں، کہ اس ذکر سے مراد سورۃ حجر کی آیت نمبر 9 میں صرف قرآن نہیں ہے، بلکہ قرآن کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے،
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح محفوظ کی ہے جیسے قرآن مجید کی حفاظت کی ہے۔ تو لفظ ذکر میں صرف قرآن مجید کو شامل کرنا یہ کافی نہیں ہے، بلکہ ذکر سے مراد حدیث بھی ہے۔ ہم ذکر کو خاص کر رہے ہیں قرآن کے لیے، اس کے لیے کوئی الگ سے دلیل چاہیے، جبکہ ایسے دلائل موجود ہیں کہ قرآن اور حدیث دونوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی ہوئی ہے۔ سورۃ نحل سورۃ حجر سے اگلی سورۃ ہے، اس سورۃ کے اندر آیت نمبر 44 میں اللہ نے بیان فرمایا ہے، بالبینات والزبر وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ما نزل الیہم۔ سورۃ حجر کی سورۃ نحل کی آیت نمبر 44 میں اللہ تعالی نے بیان فرمایا ہے کہ ہم نے وانزلنا الیک الذکر، ہم نے آپ کی طرف ذکر نازل فرمایا ہے، ہم نے آپ کی طرف ذکر نازل فرمایا ہے تاکہ اس ذکر کے ذریعے، تاکہ آپ اس ذکر کو ایک واسطہ اور ذریعہ بنا کے لوگوں کے لیے وہ چیز بیان کریں جو نازل کی جا رہی ہے ان کے لیے۔ فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ تو یہاں پہ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ ایک الگ چیز اور ذکر ایک الگ چیز، دو چیزوں کو بیان فرمایا۔ تو ذکر سے مراد کیا ہے اور مَا نُزِّلَ سے مراد کیا ہے؟ تو جو مَا نُزِّلَ ہے وہ قرآن مجید ہے، اور جو ذکر ہے یہاں پہ اس سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، جو اللہ نے ذکر کی صورت میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرمائی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے امت تک پہنچا رہے ہیں۔ اور اللہ اپنے نبی کے بارے میں سورۃ نجم میں فرما رہا ہے وما ينطق عن الهوى ان ہوا الا وحی یوحا، نبی اپنے پاس سے کچھ نہیں بولتا، وہ اللہ کی وحی سے بولتا ہے، وہ کی وحی سے بولتا ہے۔ تو اللہ تعالی کی وحی قرآن مجید بھی ہے، اور اللہ کی وحی حدیث مبارک بھی ہے، دونوں اللہ کی وحی ہیں، دونوں ہی اللہ کا ذکر ہیں، اور دونوں کی حفاظت اللہ نے خود لی ہے۔ اس بات کا ذہن، ہم سمجھتے ہیں قرآن اللہ کی حفاظت سے محفوظ ہے، جبکہ حدیث اللہ کی حفاظت سے محفوظ نہیں ہے۔ یہ اغلبیت کا نظریہ یا ایمان یہ ہے، اس ایمان کو بدلنا ہے اور ذہن میں رکھنا ہے کہ حدیث کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ نے لی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تیسرا فرمان پیش کر رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ، او لوگو جیسے اللہ نے مجھے قرآن مجید عطا فرمایا ہے اسی طرح کی ایک اور چیز بھی اللہ نے مجھے دی ہے، اور وہ ہے حدیث مبارک۔ تو حدیث اور قرآن دونوں ذکر ہیں، دونوں اللہ کی طرف سے ہیں، دونوں کی حفاظت اللہ کی ذمہ داری میں لی ہے۔ ہاں فرق اتنا ہے کہ قرآن اپنے الفاظ میں عبادت ہے، یعنی ایک ایک حرف پہ نیکی ہے، یہ براہ راست اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نازل فرمایا، اور حدیث ایک ایسی وحی ہے جو اللہ نے دی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے الفاظ میں آگے امت تک پہنچایا ہے۔ تو اپنے الفاظ میں جو پہنچایا ہے وہ وحی اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ اپنے الفاظ پہ عبادت نہیں ہے۔ یعنی جیسے قرآن میں الف لام میم پڑھا تو 10-30 نیکیاں مل گئیں، لیکن حدیث میں انما الاعمال انما پڑھا تو 40 نیکیاں نہیں ملی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک نیک کام ہونے کی بنیاد پہ مجموعی لحاظ سے تو حدیث پڑھنا عبادت ہی ہے،
لیکن تفصیلاً حرفاً حرفاً جیسے قرآن عبادت ہے ویسے حدیث عبادت نہیں ہے، لیکن حدیث بھی اللہ کی طرف سے ہے بذریعہ زبان رسول، اور وحی جو ہے قرآن مجید یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے بذریعہ تلاوت اور فکس الفاظ جو اللہ نے اپنے جبریل علیہ السلام کے ذریعے آگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا اور انہوں نے ہم تک پہنچایا. اب کوئی انسان کہہ سکتا ہے کہ حدیثیں تو بڑی جھوٹی ہیں اور بڑا اس میں لوگوں نے رد و بدل کر دیا تو یہ کیسے محفوظ ہے؟ یاد رکھ لیں، اس وقت دنیا میں کوئی ایسی حدیث ضعیف اور من گھڑت نہیں ہے جس کو جھوٹ کہہ کے موضوع کہہ کے من گھڑت نہ بنایا گیا ہو، اور ایسا کوئی سچ نبی کا نہیں ہے جسے صحیح کہہ کے احادیث میں شامل نہ کیا گیا ہو. یہ جو محدثین کی محنتیں، اور اگر اس پہ غور کیا جائے کہ کیسے کیسے حدیث کے اوپر محنتیں کی گئی ہیں، اس محنت پہ انسان عاجز ہے کہ اتنا بڑا سسٹم بنا دے کہ 200,000 لوگ ایسے ہوں کہ جو حدیث کو پیچھے سے سن کے آگے بیان کر رہے ہوں، اور ہر ایک کہہ رہا ہو میں نے اپنے فلاں استاد سے سنی، اور اس نے آگے فلاں استاد سے سنی، اور اس نے آگے فلاں تابعی سے سنا، اس نے آگے فلاں صحابی سے سنا، اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. یہ راوی جو حدیث کے بیان کرنے والے ہوتے ہیں سلسلے وار، ان کو راوی بولا جاتا ہے. یہ 200,000 لوگوں کی زندگیاں محفوظ ہیں، کہاں پیدا ہوئے، کہاں فوت ہوئے، کون سے ان کے استاد سے، کون سے ان کے شاگرد تھے، کہاں کہاں انہوں نے علم حاصل کیا، اور کس استاد سے کون سے احادیث لیں، وہ زندگی میں جھوٹ بولتے تھے کہ نہیں بولتے تھے، مروت تھے، با اخلاق تھے کہ نہیں تھے، اور وہ کہاں کہاں گئے، سفر کہاں کہاں انہوں نے کیا، ان کا حافظہ تیز تھا یا کمزور تھا. اتنی باریک معلومات 200,000 لوگوں کی ایک ہسٹری میں جمع ہے. اسلام کے اندر اس امت مسلمہ کی یہ خصوصیت ہے کہ حدیث کے بیان کرنے والے لوگوں کی زندگیاں محفوظ کی گئی ہیں، جو کہ امتیاز ہے اس امت کا، اور یہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے. تو قرآن کی حفاظت بھی اللہ نے کی ہے اور حدیث کی حفاظت بھی اللہ نے لی ہے. یہ پہلا نظریہ اور عقیدہ ہمیں جاننا اور سمجھنا حدیث پڑھنے سے پہلے لازم اور ضروری ہے. اس سے اگلے پوائنٹ پہ جاتا ہوں، میں اپنی بات کو مختصر کر دوں. پہلا پوائنٹ میں نے اس کتاب کا تعارف کروایا، دوسرے پوائنٹ میں نے اخلاص کرنے کو بتایا، تیسرے پوائنٹ پہ میں نے علم کی اہمیت بتائی، اور چوتھے پوائنٹ پہ حدیث کسے کہا جاتا ہے وہ بتایا، پانچویں پوائنٹ پہ میں نے حدیث کی حفاظت بھی اللہ نے لی ہے اور قرآن کی حفاظت بھی اللہ کے ذمے ہے، یہ پانچ پوائنٹ ہے. چھٹا پوائنٹ یہ ہے کہ حدیث حجت ہے، حدیث دین اسلام کے اندر بہت بڑی حجت ہے، دلیل کے طور پہ پیش کی جاتی ہے. یہاں پہ ہمارے دماغوں میں ایک بات ڈال دی گئی ہے کہ سب سے پہلے اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو اس کو قرآن میں تلاش کیا جاتا ہے، قرآن میں اگر وہ مسئلہ نہ ملے تو اس کو نبی کی احادیث میں تلاش کیا جاتا ہے، اگر وہ نبی کی احادیث میں نہ ملے تو پھر اس کو جو ہے وہ مجتہدین اور آگے صحابہ اور آگے ائمہ کرام کے اقوال سے دیکھا جاتا ہے، اجماع امت سے دیکھا جاتا ہے، اور اگر وہاں پہ بھی نہ ملے تو پھر اس مسئلے میں قیاس کیا جاتا ہے. یہ ایک ترتیب ہمیں بتائی گئی ہے. یاد رکھ لیں کہ اسلام کے اندر ایسی کوئی ترتیب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد دفعہ اتنی آیات ہیں کہ میں ان کو یہاں پہ آیت پڑھنا، ساری آیات پڑھنا شروع کر دوں تو سارا ٹائم اس میں گزر جائے گا. چند ایک آیت میں اشارہ کر دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار کہا ہے، اطیعوا اللہ والرسول، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں کی اطاعت سیم بتائی ہے. اسی طرح اللہ نے اپنے نبی کے لیے دو ورڈ یوز کیے ہیں،
اللہ نے اپنی ذات کے لیے بولا ہے اطیع اللہ اطیع اللہ اطیع اللہ کی اطاعت کرو, اور نبی کے لیے اللہ نے دو ورڈ دو لفظ یوز کیے ہیں, ایک ہے اطاعت اور ایک ہے اتباع. سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں اللہ نے فرمایا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. قل اے نبی آپ ان کو بتا دیجئے اگر اللہ سے محبت ہے تو میری اتباع کیجئے, اگر اللہ سے محبت ہے تو میری اتباع کیجئے, نتیجتاً اللہ تم سے محبت کرے گا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, نتیجتاً اللہ تم سے محبت کرے گا. تو یہاں اتباع اللہ کی اللہ کی اطاعت اور نبی کی اتباع بولا گیا, اور سورۃ آل عمران کی اس سے اگلی آیت میں بولا گیا قل اطیعوا اللہ والرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت ہی کرو. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, اگر پھر جائیں اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا ہے. تو اللہ نے اپنے لیے بھی اطاعت کا لفظ اور نبی کے لیے بھی اطاعت کا لفظ بولا ہے, اور نبی کے لیے ایک اور لفظ بھی بولا ہے جس کو ہم اتباع بولتے ہیں. تو اللہ کی اطاعت ہے اور نبی کی اطاعت بھی ہے اور اتباع بھی ہے. اطاعت ہوتا ہے بات کو ماننا اور اتباع ہوتا ہے جو کیا ہے اس کو بھی کرنا. تو نبی نے جو کر کے دکھایا ہے نمونے کے طور پہ وہ کرنا بھی عبادت ہے. تو اللہ تعالی نے یہاں پہ میں ایک بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ قرآن اور حدیث حجت ہونے میں برابر ہیں, یہ نہیں ہے کہ پہلے قرآن کو مانا جائے گا پھر حدیث کو, ایسا نہیں ہے. نوٹ کریں اس بات کو کہ مرتبے میں اس میں کوئی شک نہیں کہ مرتبہ قرآن کا بہت بڑا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مقابلے میں, کیونکہ قرآن کے ہر ایک حرف عبادت ہے جبکہ نبی کیا ہر ایک حرف عبادت نہیں ہے. مرتبے میں, احترام میں, عظمت میں, اپنی فوقیت میں قرآن بڑا ہے, بہت بڑا معجزہ ہے. اور حدیث جو ہے اس کو جوامع الکلم بولا گیا ہے, اور قرآن معجزہ ہے, الفاظ اس کے معجزہ ہیں, جبکہ حدیث کے الفاظ جامع الکلمات ہیں, معجزہ نہیں ہے. یعنی اس طرح کا کلام بنایا جا سکتا ہے لیکن اس طرح کا عمدہ نہیں ہو سکتا ہے. تو قرآن مجید کا مرتبہ تو بڑا ہے لیکن بطور عمل کرنے میں, بطور عمل کرنے میں قرآن اور حدیث برابر ہے. کیا مطلب؟ کہ اگر قرآن سے کسی چیز کا فرض ہونا ثابت ہو سکتا ہے تو حدیث کے اندر بھی یہ صلاحیت موجود ہے کہ حدیث سے بھی کسی اور چیز کا فرض ہونا ثابت ہو سکتا ہے. اگر قرآن سے کسی چیز کا حرام ہونا ثابت ہو سکتا ہے تو حدیث کے اندر بھی صلاحیت ہے کہ کسی اور چیز کو وہ حرام کر سکتی ہے. یعنی قرآن اور حدیث کو برابر لے کے عملی طور پہ چلنا ہوتا ہے. ایک مثال کے طور پہ مثال دینے کی بات سمجھاتا ہوں کہ ایک ملک کا بادشاہ ہے, ٹھیک ہے, اور ایک ملک کا جو ہے وہ ایک کسی شہر کا پولیس کا بڑا افسر ہے. اب بادشاہ اور ایک پولیس کے بڑے افسر کے مرتبے میں تو بہت بڑا فرق ہوگا, لیکن جب دونوں میں سے کوئی افسر ایک چھوٹے سے ملازم کو آرڈر آ جاتا ہے کہ فلاں پولیس کے بڑے ڈی آئی جی اور فلاں نے آرڈر دیا ہے ایک چھوٹے سے سپاہی کو, تو اس کا آرڈر بھی سپاہی کے لیے ماننا اسی طرح حیثیت رکھتا ہے جیسے کہ اس ملک کے صدر کا حکم ماننا اس کے لیے ضروری ہوتا ہے. تو مرتبے میں دونوں میں فرق ہو سکتا ہے بحیثیت مرتبہ, لیکن آگے عملی لحاظ سے دونوں کا آرڈر ایک برابر کی حیثیت رکھتا ہے. کسی ایک کے آرڈر کے انکار کرنے پہ پھانسی لگ سکتی ہے, ایسا نہیں ہے. اور یہاں پہ یہ بات نوٹ کر لیں, قرآن اور حدیث آپس میں کبھی ٹکراتے نہیں ہیں,
بہت سی غلط فہمیاں ڈالی ہوئی ہیں کہ ایسی احادیث بھی موجود ہیں جو قرآن کے مخالف ہیں. نہیں نہیں، دنیا کے اندر کوئی ایسی صحیح حدیث نہیں ہے کہ جسے یہ کہا جائے کہ یہ قرآن مجید کے مخالف ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. کسی انسان کے سمجھنے میں فرق آ سکتا ہے، اس کے مفہوم کے بیان کرنے میں فرق آ سکتا ہے. اگر انسان اس طرح کی باتیں نکالنا شروع کر دے تو قرآن کے اندر بھی تو اختلاف ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قیامت کے بارے میں ایک جگہ پہ فرمایا ہے، فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، اس دن جس کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے. اور دوسری جگہ سورت سجدہ میں فرمایا کہ وہ دن جس کی فی یوم کان مقدارہ 1,000 سنہ، کہ جس دن کی مقدار 1,000 سال ہے. 1,000 سال اور 50,000 سال میں فرق نہیں ہے، یقیناً بہت بڑا فرق ہے، لیکن یہاں پہ سمجھنے میں فرق ہے. اس نوعیت کا جو انسان جو ہے یہاں پہ اس کو مفہوم کا کہ وہ کون سا مفہوم ہے اور یہ کون سا مفہوم ہے، اس لیے یہ کہنا کہ حدیث قرآن کے مخالف ہو سکتی ہے ایسا نہیں ہے. تو یہ والا پوائنٹ میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ قرآن اور حدیث حجت ہونے میں برابر ہیں. اس کا عملی ظاہرہ یہ ہے کہ قرآن سے کسی چیز کا فرض ہونا ثابت ہو سکتا ہے، تو حدیث سے بھی کسی دوسری چیز کا فرض ہونا ثابت کیا جا سکتا ہے. اگر قرآن سے کسی چیز کا حرام ہونا ثابت کیا جا سکتا ہے، اگر قرآن سے کسی چیز کا حرام ہونا ثابت کیا جا سکتا ہے، تو حدیث سے بھی کسی دوسری چیز کا حرام ہونا ثابت کیا جا سکتا ہے. تو قرآن اور حدیث بطور حجت اور دلیل بننے میں برابر ہیں. یہ نظریہ، یہ عقیدہ ہر مسلمان کو اپنانا چاہیے. ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کی جاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں یوں فرمایا، جبکہ وہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچتی ہے، اور وہ بات مشکوک ہے، کہ جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے قرآن کو، قرآن میں وہ مسئلہ نہ ملے تو پھر حدیث میں، حدیث میں نہ ملے ملے تو پھر اجماع میں، وہاں سے نہ ملے تو پھر قیاس میں. یاد رکھ لیں کہ اس طرح کی جو بات ہمارے تک، کچھ لوگوں تک پہنچی ہے، وہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہوتی ہے. اس لیے یہ والا پوائنٹ سمجھ لیں کہ قرآن قرآن ہونے میں جو حجت ہے اسلام میں، یعنی دلیل بن سکتا ہے، ایسے ہی حدیث بھی بطور دلیل کے بن سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت دفعہ فرمایا ہے، اطیعوا اللہ والرسول، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول کی. اس طرح کی بہت ساری آیات ہیں. تو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت ایک برابر ہے. اب یہ پوائنٹ بھی میرا پورا ہوتا ہے اور رپیٹ کر رہا ہوں اپنی پوری بات کو شروع سے. پہلی بات میں نے یہ بیان کی کہ جس کتاب کو ہم پڑھ رہے ہیں اس کا نام ریاض الصالحین ہے، احادیث کا ایک بہت اچھا ذخیرہ ہے. دوسری بات، علم حاصل کرنا ایک بہت بڑی فضیلت ہے، اور سب سے بڑا علم وہ ہے جو اللہ کے قرآن اور حدیث کا علم ہے. اگلی بات، حدیث کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اور قول اور فعل اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا اور آپ نے خاموشی اختیار کی. اور اگلا پوائنٹ یہ تھا کہ حدیث بھی اسی طرح محفوظ ہے اللہ کی ذمہ داری میں جس طرح کے قرآن مجید محفوظ ہے. اور آخری پوائنٹ میں نے ابھی یہ سمجھایا ہے کہ قرآن اور حدیث حجت ہونے میں، دلیل بننے میں برابر کی حیثیت رکھتے ہیں. جیسے قرآن ایک حجت ہے، ایسے ہی حدیث بھی برابر کی حجت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث انداز اور طریقہ کار یہ ہے
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، یعنی اب میں اگلا پوائنٹ بتا رہا ہوں کہ حدیثیں ہم تک پہنچی کیسے، حدیث کی ہسٹری کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں قرآن مجید باقاعدہ لکھا جاتا تھا قرآن مجید، لیکن احادیث باقاعدہ لکھی نہیں جاتی تھی۔ اس کے باوجود بہت سارے صحابہ سے احادیث لکھی ہوئی ملی ہیں اور بہت سے صحابہ لکھتے رہے ہیں، لیکن عملی طور پہ قرآن مجید لکھا جاتا تھا اور احادیث اس طرح کر کے نہیں لکھی جاتی تھی، لیکن یہ احادیث سینہ بسینہ محفوظ رہیں۔ اب صحابہ نے آگے تابعین کو بتایا، تابعین کے بعد والی نسل تبع تابعین کو بولا جاتا ہے، اور تبع تابعین نے جو تیسرے نمبر پہ آ رہے تھے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تیسرے نمبر پہ صحابی اور تابعی اور تبع تابعی، اس کے بعد اگلا دور آتا ہے جس دور میں احادیثیں جمع کی گئیں۔ امام بخاری رحمہ اللہ کی کچھ ایسی احادیثیں ہیں جنہیں ثلاثی کہا جاتا ہے۔ ثلاثی کا مطلب یہ کہ تین واسطے، امام بخاری رحمہ اللہ ایک تبع تابعی سے روایت کرتے ہیں، وہ تبع تابعی تابعی سے بات کو نقل کرتے ہیں، اور وہ تابعی صحابی سے نقل کرتے ہیں، اور وہ صحابی جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات نقل کر رہے ہیں۔ تو تین لوگوں کے واسطے سے وہ بات امام بخاری تک پہنچی، اور امام بخاری سے پہلے موطأ امام مالک لکھی جا چکی تھی، بہت بڑی کتاب۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے کچھ ایسی احادیثیں جنہیں ثلاثی کہا جاتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور حدیث کے جمع ہونے کے دور میں اتنا بڑا فاصلہ نہیں ہے کہ کوئی انسان یہ کہہ دے کہ احادیثیں تو آیا ہو گئی تھیں اور کچھ تھا نہیں، اور یہ تو ایسے قیل قال ادھر ادھر کی باتیں جمع کی ہوئی ہیں۔ ایسا نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بقاعدہ ان تین واسطوں تبع تابعین کے دور میں احادیثوں کو بقاعدہ لکھا گیا، کتابیں مدون کی گئیں، بہت ساری احادیث جو ہے وہ جمع کی گئیں۔ اور صحابہ کرام سے جیسے ان کے شاگرد زیادہ ہوئے، اس طرح ان کی روایات بھی زیادہ بڑھ گئیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے بہت کم روایات ہیں۔ کیوں کم ہیں؟ یہ نہیں ہے کہ انہیں آتی نہیں تھی وہ آگے، نہیں، اس لیے کہ ان کا دور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صرف 2 سال کا دور ہے، اور اس دور میں آگے جو سیکھنے والے تھے، آگے جو احادیثیں سیکھی تابعین میں، وہ تھوڑا سا عرصہ ہوا تھا کہ وہ وفات پا گئے۔ اب جیسے جیسے جو صحابہ آگے آگے زندگی میں رہتے رہے، ان سے زیادہ احادیثیں آگے نقل کی ہوئی ہیں۔ ان میں سے مشہور لوگ جو حدیث کو بیان کرنے والے ہیں، سب سے پہلے نمبر پہ جس شخصیت کا نام آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ جب ہم اس کتاب کو شروع کریں گے تو ہر حدیث سے پہلے صحابی کے مختصر سے حالات بیان کر دیے جائیں گے، وہاں پہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کون ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ 5374 احادیث روایت نقل کرتے ہیں، 5000 سے اوپر روایتیں نقل کر رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جو 2630 روایات حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہیں۔ تیسرے نمبر پہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ خادم تھے، جو کہ 2286 روایات حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں۔ اس کے بعد ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ 2210 روایات، 2210 روایات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ 1660 روایات، 1660 روایات حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جو کہ 1540 روایات نقل کرتے ہیں. اس کے بعد حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو کہ 1170 روایات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. اس کے بعد پھر بہت سارے صحابہ سے مختلف روایات موجود ہیں, کسی سے کتنی, کسی سے کتنی, کسی سے کتنی. یہ وہ ہیں جن سے زیادہ روایات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آگے امت تک پہنچی ہیں, اور پھر صحابہ کے بعد تابعین اور تبع تابعین کے دور میں ان سے احادیثیں لکھی گئیں, اور ان احادیث پہ پھر باقاعدہ کتابیں سندن جمع ہوتی ہیں, اور ان کتابوں سے پھر آگے مختلف کتابیں جمع ہوئیں, جن میں سے یہ ہماری کتاب ریاض الصالحین ہے, جس کتاب کو امام نووی رحمہ اللہ نے جمع کیا ہے, جن کا نام اب زکریہ یحییٰ بن شرف الحزامی کے نام سے معروف ہیں. امام نووی رحمہ اللہ 676 میں 676 ہجری, جو آج 1441 میں ہم جا رہے ہیں, 1441 میں جو ہم جا رہے ہیں, اگر ہم آج اس کو میلادی کے طور پہ, جو آج ہم 2020 میں جا رہے ہیں, اس اعتبار سے حساب کریں تو 1233 کے اندر یہ ہیں. 1233 میں ان کی جو ہے وہ پیدائش ہے, اور 1277 میں, یعنی 1233 میں ان کی پیدائش ہے, اور 1277 میں ان کی وفات ہے. یہ اور نبی اللہ علیہ وسلم کے 600 سال بعد 676 میں جو ہے ان کی وفات ہے, اور 631 میں ان کی جو ہے وہ پیدائش ہے. یہ امام نووی رحمہ اللہ جو حدیث کی بڑی کتابیں بخاری, مسلم, نسائی, ابن ماجہ, یہ ساری کتابیں جو جمع ہو چکی تھیں, ان میں سے یہ روایات جس سے تعلق انسان اللہ سے جوڑ سکتا ہے, خوف کے بارے میں, ایمان کے بارے میں, احسان کے بارے میں, اخلاق کے بارے میں, آداب کے بارے میں, وہ ساری کی ساری روایات جمع کر کے اس میں جو ہے وہ کتاب میں رکھی گئی ہیں, جس کتاب کو ہم ریاض الصالحین کے نام سے جانتے ہیں. آج کی ہماری گفتگو انہی پوائنٹ پہ ہے. انشاءاللہ تعالی مزید آگے کچھ اور باتیں ہیں, چند ایک حدیث کی اقسام ہیں. پڑھنے سے پہلے انسان کو حدیث کے اندر کچھ اصول ہوتے ہیں, یہ صحیح کیا ہے, یہ ضعیف کیا ہے, یہ مرفوع کیا ہے, یہ موقوف کیا ہے, تھوڑا سا ان کا تعارف انشاءاللہ تعالی آئندہ کلاس میں کرایا جائے گا. آج کی گفتگو یہیں پہ اختتام ہوتی ہے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ احسن الجزاء وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اکبر. جزاکم اللہ احسن الجزاء. آج ہم یہیں پہ اکتفا کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آئندہ کلاس میں اس سے آگے بڑھیں گے. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ احسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.